جی السلام علیکم، مطلب اپنا بھی موسم کلر تو میرے کہتا باقی سب بہت ٹھیک ہوں گے، تازہ بلاک شروع کر لیں آ جائیں جی صبح صبح ڈیرے ڈیرے کی صفائی وغیرہ کرنی وہ کرانے کل نہ نہیں کی کل میں زیادہ ڈیرے تو ہے نہیں سن رکھتے ہیں صبح صبح، چلو رکھتے چکر وغیرہ لا لیے کمال دیکھ لیے، مڑ کے اج خان پور کی طرح جانا پوے، خان پور چلنے ماشاء اللہ صبح صبح بھی فصل جان کا بھی ایک اپنا ہی مزہ ہے، ابھی جا رہے ہیں کہ تو میں اپنے رقبے آتا دویرا کما دیے ماشاء اللہ، آگ اتوں لاؤ پنجا کلو اتوں تو گلی نہیں وڈنی، ہاں آگ وڈنا آگ میں لون چل پانی دسا دسا دنوں تک بندے کو پلاری تو چک لو یار وہ چک لانے چکتے نہیں گلی پتر کے نہیں لیٹ دس کو دن بارش ہو رہی ہے اچانک ٹرک لے گیا تھا بارش شروع ہو گئی موبائل سے بھی پی رہی ہے ماشاء اللہ بارش بھی ہو رہی ہے تو سورج بھی نکلیا ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہوں چل رہے صبح سے باہر گیا سا رقبے چلنے میں کھانا شانا کھانے فور بائی فور تو دن ہی چٹاں پی گئی ان شاء اللہ کل پرسوں بھی لے کے جانا سروس وغیرہ نا ایک بس کرانے ہڈے صفائی کرتا پہ جی بوٹا بوٹا چنگی طرح صفائی کری اندروں بھی صفائی کر دی ہاں دونوں اندروں صفائی کری اندر برتن پہن کو کر لے جاؤ میں فرش دھو دے بجلی نہیں آیا نا بجلی سویر دی گئی پتا نہیں کی مصیبت ہے لا جا لا جا نا ڈیری لا جا